گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا بھائی کہ مبتدا کے اندر اصل ہے مقدم ہونا اور خبر کے اندر اصل کیا ہے مؤخر ہونا، اور اسی وجہ سے فی دار ہی زیدن کی ترکیب تو جائز ہے لیکن صاحبہا فی دار کی ترکیب صحیح نہیں، ترکیب صحیح نہیں. اور بتلایا تھا کہ پھر میں نے کہ مبتدا میں ہے اصل کہ وہ معرفہ ہو اور خبر میں اصل کیا ہے نکرہ ہونا ہے. تو سوال پیدا ہوا کیا نکرہ کبھی بھی مبتدا پیدا نہیں ہو سکتا؟ تو بتلا دی صاحب کافیہ نے آپ کو بتلایا بھائی کہ نکرہ بھی مبتدا بن سکتا ہے لیکن جب کہ آپ اس میں تخصیص پیدا کر دیں، کیونکہ تخصیص کی وجہ سے اشتراک کم ہو جاتا ہے. تو چیز معرفہ تو نہ ہوئی لیکن معرفہ کے قریب ہو گئے، اور قریب الی شے بے حکمی شے ہوتا ہے، اور معرفہ تو مبتدا بن سکتا ہے. تو اب یہ نکرہ بھی کیا بن سکے گا؟ مبتدا بن سکے گا بھائی. اور پھر تخصیص کے چھ طریقے بتلائے تھے صاحب کافیہ نے آپ کو. پہلا طریقہ کیا تھا؟ تخصیص بالصفت. تخصیص بالصفت بھائی، سمجھ میں آیا؟ ہاں، یہ صفت نہ لفظ پڑھنا، صفت ان صفت ان گولتا ہے، گولتا صفت ان تائتانیس ہے، سمجھ میں آیا؟ اور تائتانیس کا ماقبل عربی میں آپ دیکھیں ہمیشہ مفتو ہوا کرتا ہے بھائی، تو صفت ان ہوگا، ساکن نہیں ہوگا. تو تخصیص بالصفت یا مولانا تخصیص بعلم المتکلم، اور یہ کہاں آیا کرتی ہے؟ جہاں حمزہ استفہام کس کے ساتھ ہو؟ حمزہ متصلہ کے ساتھ آئے. تیسری جگہ مولانا تخصیص بالعموم ہے تیسرا طریقہ، اور یہ کہاں آیا کرتی ہے؟ جہاں نکرہ تحت النفی ہو. اور چوتھا طریقہ مولانا تخصیص بالعدول الى الجملۃ الاسمیۃ من الجملۃ الفعلیہ، یہ جی. اور چوتھا پانچواں طریقہ کیا ہے؟ تخصیص بتقدیم الخبر. اور چھٹا طریقہ کیا ہے؟ تخصیص بالنسبت الى المتکلم. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. تو دیکھیے آگے سبق مولانا. والخبر قد يكون جملة مثل زيد ابوه قائم وزيد قام ابوه فلا بد من عائد وقد يحذف. کہتے ہیں والخبر قد يكون جملة، اور خبر کبھی جملہ ہوگی بھائی. خبر کیا ہوتی ہے کبھی کبھار؟ بھائی میں کہتا ہوں زید قائم، زید مبتدا ہے اور قائم اس کی خبر ہے. اب یہ قائم خبر مفرد ہے یا جملہ ہے؟ جی جملہ کہاں سے ہے بھائی؟ میں نے آپ کو کہا قائم، کوئی بات آپ کو پوری سمجھ میں آئی؟ بات پوری سمجھ میں نہیں آئی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ مفرد ہے، مفرد ہے مولانا. فعل اپنے فاعل کے ساتھ مل کر کیا بن جاتا ہے؟ جملہ بنتا ہے. لیکن اس میں فاعل وغیرہ یہ تو مفرد ہیں مولانا، مفرد کے صیغے ہیں، تو ان میں ان کے لیے فاعل چاہیے تو ہوتا ہے. لیکن اور اسی وجہ سے ان کو شبہ جملہ کہتے ہیں، جملہ نہیں کہتے کیونکہ یہ جملے نہیں بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ تو آپ تو کبھی کبھار مبتدا کی خبر مفرد ہوگی، جیسے زید قائم، یہ قائم کیا ہے؟ مفرد. بکر شریف، یہ شریف کیا ہے؟ مفرد. لیکن کبھی کبھار مبتدا کی خبر جملہ ہوا کرتی ہے بھائی، اور جب جملہ ہے تو جملہ کیا ہوتا ہے؟ مستقل ہے. جملہ فائدہ دینے میں، جملہ ایک مستقل کلام پورا ہے، مبتدا خبر پہ مشتمل ہوتا ہے، اور تو وہ مستقل ہوا، اس کو کسی کے ساتھ جوڑنے کی ضرورت نہیں ہوتی. مثلا میں نے کہا زید قائم، یہ پورا جملہ ہے، اس کو کسی کے ساتھ جڑنے کی ضرورت ہے؟ بات آپ کو پوری سمجھ میں آ گئی یا نہیں آ گئی؟ یہ بات زید کھڑا ہے، بات پوری سمجھ میں آ گئی، اس کو کسی کے ساتھ جڑنے کی ضرورت نہیں. لیکن کبھی کبھار اس جملے کو جوڑا جاتا ہے کسی اور چیز سے، جیسے یہاں پر آپ نے جملے کو مبتدا کے لیے کیا بنا دیا؟ خبر. انہوں نے کیا بتایا؟ مبتدا کی خبر کیا ہوا کرتی ہے؟ کبھی کبھی جملہ ہوتی ہے. تو جملے کو آپ نے کس سے جوڑ دیا؟ مبتدا کے ساتھ، اور اس کے لیے خبر بنایا. تو جب جملہ تو مستقل ہے، وہ کسی کے ساتھ جوڑنے کا محتاج نہیں، لیکن آپ نے اس کو جوڑ دیا مبتدا کے ساتھ. تو یاد رکھو اس جوڑنے کے لیے پھر کوئی ربط چاہیے بھائی. کیا چاہیے؟ ربط چاہیے. مثلا مولانا انجن ہے اور پیچھے پوری لمبی ریل گاڑی ہے، ڈبے ہیں، تو ان ڈبوں کو انجن کے ساتھ جوڑنے کے لیے درمیان میں کیا چاہیے؟ ربط چاہیے. تو یہ جملہ بھی جب کسی چیز سے جوڑیں تو درمیان میں کیا چاہیے؟ ربط.
وہ چیز جو ربط دینے والی ہو وہ عائد کہلاتی ہے. وہ کیا کہلاتی ہے؟ عائد کہلاتی ہے، عائد کہلاتی ہے. تو جملے کو یاد رکھیں، جملے کو اور شبہ جملہ دونوں اسی طرح، جملے میں عائد کا ہونا ضروری ہے تو شبہ جملہ کے اندر بھی عائد کا ہونا ضروری. تو جب جملے کو کسی سے جوڑیں تو بھی ربط، جب شبہ جملہ کو کسی سے جوڑیں تو بھی ربط ضرور چاہیے بھائی، ربط ضرور چاہیے. اور یہ ربط پھر عموماً ضمیر کی شکل میں دیا جاتا ہے. کس کی صورت میں؟ یہ عائد ضمیر کی صورت، عائد کئی صورتوں میں آتا ہے مولانا. کبھی مثلا یہ عائد ضمیر کی شکل میں ہوگا، یہ جو جملہ ہے اس جملے کے اندر ایک ضمیر ہوگی جو اس کی طرف راجع ہوگی، اس چیز کی طرف جس کے ساتھ آپ اس جملے کو جوڑ رہے ہیں. مثلا جملے کو آپ کس سے جوڑ رہے ہیں؟ مبتدا سے. تو اس جملے میں ایک ضمیر ہوگی جو کس کو راجع ہوگی؟ اگر آپ اس جملے کو کسی کے لیے صفت بناتے ہیں تو اس جملے کے اندر ایک ضمیر ہوگی جو کس کو لوٹے گی؟ اگر اس جملے کو آپ مولانا اس میں موصول کے لیے صلہ بناتے ہیں تو اس جملے میں ایک ضمیر ہوگی جو کس کو لوٹے گی؟ اس میں موصول کو. اگر اس جملے کو آپ کسی کے لیے حال بناتے ہیں تو اس جملے میں ایک ضمیر ہوگی جو کس کو راجع ہوگی؟ جو الحال. تو جو اسی طرح شبہ جملہ ہے اس کو بھی جس سے جوڑیں اس میں اسی چیز کی ضمیر کا ہونا ضروری. اور میں نے بتایا عائد کا ہونا ضروری. کیا ہونا ضروری؟ عائد کا. ہاں یہ عائد اکثر ضمیر کی صورت میں ہوا کرتا ہے، کبھی اور صورتوں میں بھی عائد آتا ہے. مثلا الف لام کی صورت میں، کس کی صورت میں آتا ہے؟ عائد الف لام کی صورت میں آ جایا کرتا ہے بھائی. اور آپ کو میں نے بتایا تھا الف لام کے ذریعے بھی کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. بتلایا تھا یعنی اس سال کے شروع میں آپ نے الف لام کی قسمیں لکھی تھی بھائی، کیا لکھا تھا وہاں پر؟ الف لام حرفی جو ہے اس کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. الرجل کا کیا معنی؟ وہ آدمی جو متعین ہے. سمجھ میں آیا؟ الغلام کا کیا معنی؟ وہ غلام، یعنی کوئی متعین غلام. تو یہ کبھی الف لام کی صورت میں بھی آ جایا کرتا ہے بھائی، اور کبھی عائد کس شکل میں آ جاتا ہے؟ کہ بعین ہی اسی لفظ کو دوبارہ ذکر، یعنی مبتدا سے آپ جملے کو جوڑ رہے ہیں تو بعین ہی مبتدا دوبارہ اس جملے میں لے آتے ہیں، یہ بھی عائد ہے. جیسے الحاقہ تو ملحاقہ، تو الحاقہ ہے مبتدا اور ملحاقہ پورا جملہ اس کی خبر، اور جب ملحاقہ خبر ہے تو اس کے لیے اندر ایک عائد کا ہونا ضروری جو ربط دے کس کے ساتھ؟ مبتدا. کس کے ساتھ؟ الحاقہ کے ساتھ. تو الحاقہ جو مبتدا تھا بعین ہی اسی کا تکرار آگے آ گیا اس جملے کے اندر، تو یہ بھی کیا ہے؟ عائد ہے. ربط دے دیا اس نے. کیا دے دیا؟ ربط دے دیا. اچھا، اور کبھی مولانا عائد ہوتا ہے کہ وہ جملہ تفسیر ہوتا ہے اس مبتدا کی. وہ جملہ کیا ہوتا ہے؟ تفسیر ہوتا ہے اس مبتدا کی. مثلا میں نے کیا، میں کہتا ہوں قل ہو اللہ احد، قل ہو اللہ. اب دیکھو یہاں پر ہوا ضمیر شان ہے. کیا ہے؟ ضمیر شان. کس کو کہتے ہیں؟ ایک مبہم ضمیر ہوتی ہے جو آگے آنے والا جملہ اس کی کیا کیا کرتا ہے؟ تفسیر کرتا ہے. تو ہوا ضمیر راجع ہے شان کی طرف. ذہن میں جو شان کا معنی حال، کیا معنی؟ شان یہ ہے، حال یہ ہے. بھئی کیا حال ہے؟ ہوا ضمیر آپ نے لوٹائی، ہوا شان یہ ہے. کیا ہے شان؟ ذہن میں آپ نے کیا کہا، تصور کیا؟ اللہ واحد، اللہ قل ہو اللہ احد کے مثال بنا رہے ہیں. چلیں اللہ احد، تو شان یہ ہے. کیا شان ہے؟ اللہ احد، اللہ ایک ہے. اللہ لفظ اللہ مبتدا اور احد اس کی خبر. تو یہ تفسیر کر رہا ہے ہوا ضمیر کی. کیا شان ہے؟ اللہ ایک ہے. تو ہوا ضمیر اس کو، تو یہ جملہ تفسیر کر رہا ہے اس ضمیر شان کی.
ضمیر شان کسے کہتے ہیں؟ وہ ضمیر ہوتی ہے کہ آگے آنے والا جملہ اس کی کیا کیا کرتا ہے، تفسیر. تو جب یہ جملہ آگے آنے والا جملہ بعین ہی اس کی تفسیر ہے تو یہ بھی عائد ہے، ربط آ گیا یا نہیں آ گیا یہ تو اسی کی تفسیر ہے. اور کبھی عائد ہوتا ہے اس میں اشارہ کی صورت میں وغیرہ مانا. سمجھ میں آیا؟ اس میں اشارہ کی صورت میں. وغیرہ اور بھی کئی کی صورتیں آتی ہیں، چند آسان صورتیں آپ کو بتلا دیں مولانا چند قسمیں بھائی. والخبر قد یکون جملتن، اور خبر کبھی کبھار جملہ ہوتی ہے، مثل مثال کے طور پر زید ابوہ قائم، تو زید مبتدا ہے اور ابوہ قائم یہ پورا جملہ ہے. ابوہ قائم کیا ہے؟ پورا جملہ ہے اور یہ خبر بن رہا ہے کس کے لیے؟ زید کے لیے. جی تو یہ دیکھو مبتدا کی خبر جملہ آئی، اور جملہ بھی کس قسم کا آیا؟ ابوہ قائم جملہ اسمیہ آیا. مبتدا کی خبر کیا آ رہی ہے؟ جملہ اسمیہ. وزید قام، زید مبتدا، قام اس کی خبر. تو یہ قام فعل ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے؟ زید کو. تو فعل، کیونکہ زید قام کے لیے فاعل نہیں بن سکتا، کیونکہ فاعل کبھی فعل پر مقدم ہمیشہ بعد میں آیا کرتا ہے. تو قام کے اندر اب ہوا ضمیر نکالیں گے، وہ فاعل ہے اور وہ زید کو راجع. تو فعل اپنے فاعل سے مل کر کیا بن جائے گا؟ جملہ فعلیہ ہو کر زید کے لیے خبر. تو دیکھو زید مبتدا، قام جملہ فعلیہ اس کی خبر. دیکھیے ترکیب کیسے ہوگی، زید ابوہ قائم کی بھائی، زید مرفوع لفظان مبتدا اول، مبتدا اول، ابو مرفوع لفظان مضاف، ہا ضمیر مجرور محلان بے ابوہ کے ساتھ ہا ضمیر آ گئی. اور میں نے آپ کو بتلایا جس اسم کے ساتھ ضمیر متصل آ جائے فوراً وہاں کیا ترکیب کرنی ہے؟ تو یہاں ابو اسم کے ساتھ ضمیر متصل آئے فوراً کیا ترکیب کریں گے؟ مضاف مضاف الیہ. تو ابو مرفوع لفظاً مضاف، ہا ضمیر مجرور محلاً مضافون، مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا ثانی قائم مرفوع لفظاً صیغہ اس میں فاعل. اور جیسے فعل کے لیے فاعل چاہیے، اس میں فاعل کے لیے بھی کیا چاہیے؟ فاعل. تو ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلاً اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ ابوہ کو. اس قائم کو ہم نے کس کی خبر بنانا ہے؟ ابوہ کو. جس کے لیے خبر بنا رہے ہیں اسی کی طرح اسی کو ضمیر لوٹائیں، اسی سے تعلق جوڑیں. تو قائم صیغہ اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے؟ ابوہ کے لیے. اور ابوہ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہے کس کے لیے؟ زید کے لیے. تو یہ ابوہ قائم جملہ اسمیہ ہے اور یہ خبر ہے زید کے لیے. تو یہ اس جملے کو ہم نے جوڑا زید سے، اور جب بھی جملے کو کسی سے جوڑا جائے درمیان میں کیا ہونا ضروری؟ ایک عائد کا ہونا ضروری. تو یہاں پر کیا عائد ہے بھائی؟ ابوہ کے ہا ضمیر اس کا باپ، کس کا باپ بھائی؟ زید کا. تو یہ ہا ضمیر زید کو راجع، اس نے اس جملے کو جوڑ دیا زید سے. وزید قام اس کی ترکیب کیسے ہوگی؟ زید مرفوع لفظان بھائی، یہ مرفوع لفظان تقدیران اور محلن پتہ ہے آپ کو یا نہیں پتہ بھائی؟ جی یاد رکھو اعراب تین قسم پر ہے، یا لفظن ہوتا ہے، یا تقدیران ہوتا ہے، یا محلن. سب سے پہلے دیکھا کرو جب بھی کوئی اسم آ جائے اس پہ کوئی نہ کوئی اعراب آنا ہے، یا وہ مرفوع ہوگا، یا منصوب ہوگا، یا مجرور ہوگا. جو بھی اسم آ جائے آپ نے پتہ لگانا ہے اس میں. آپ سب سے پہلے دیکھا کرو وہ مبنی ہے یا معرب. اگر مبنی ہے تو اعراب کون سا آئے گا؟ محلن. کون سا اعراب آئے گا؟ جا ہوا مثلا. جا دیکھو میں کہتا ہوں جا، جا فعل، ہوا ضمیر اس کے اندر فاعل، اور ضمیر کس میں سے ہے؟ مبنیات میں سے ہے. تو اس کا اعراب، تو یہ فاعل ہے اعراب ہوگی، یہ مرفوع ہوگی، لیکن مرفوع کون سی؟ محلن، محل کے اعتبار سے مرفوع. تو اگر مبنی ہے تو اعراب محلن آئے گا، اور اگر مبنی نہیں ہے معرب ہے تو پھر معرب میں آپ نے پڑھا 16 قسمیں ہیں بھائی،
سولہ قسمیں، اور ان سولہ میں بعض میں اعراب لفظی آیا کرتا ہے اور بعض میں اعراب تقدیری آتا ہے. تو لفظی اعراب وہ ہے جس پہ آپ تلفظ کرتے ہیں، زید جا زیدن، زید پر رفع کا میں نے کیا کیا تلفظ کیا، مررت بزیدن، زید پر جر کا میں نے کیا کیا تلفظ کیا، زیدن ابوہ قائمن، اب کیا ابو کیا ہے، یہ آپ اسماء ستہ مکبرہ میں سے ہے اور اسماء ستہ مکبرہ موحدہ مضافہ الی غیر یا المتکلم ہو تو پھر اس کا اعراب کس کے ساتھ آتا ہے، حالت رفی میں واو کے ساتھ، حال نصبی میں الف کے ساتھ، حالت جری میں. تو یہاں پر بھی مولانا ابو کا اعراب کس کے ساتھ آ رہا ہے، واو کے، اور اس واو پر ہم تلفظ بھی کر رہے ہیں ابوہ، با کے ضمہ کو آپ لمبا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، کس کی وجہ سے، واو پر تلفظ آپ کر رہے ہیں. تو یہ اعراب لفظی ہوا یا تقدیری، لفظی ہوا، سمجھ میں آیا. تو معرب کا مبنی کا اعراب ہوتا ہے محلن، اور معرب کا اعراب یا لفظی ہوگا یا وہ سولہ قسمیں آپ کو یاد ہوں تو فوراً آپ پتہ چلا لیں گے بھائی. وزید، ہاں زیدن قام ابوہ، بھائی ابوہ بھی تو آگے آ رہا ہے، زیدن مرفوع لفظان مبتدا، قام فعل، اب اس میں ضمیر نہیں نکالیں گے کیونکہ آگے فاعل خود اس میں ظاہر آ رہا ہے، ابو مرفوع لفظان مضاف، ہا ضمیر مجرور محلان، جو کس کو راجع ہے، زید کو، یہی عائد بھی ہے مولانا. تو مضاف مضاف الیہ مل کر قام کے لیے، فاعل فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر ہوئی زید کے لیے، تو مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. تو دیکھو ترجمہ کیا کریں گے پہلے جملے کا، زیدن ابوہ قائمن، زید کے اس کا باپ کھڑا ہے، زید کے اس کا باپ، ترجمہ سمجھ میں آیا. اور دوسرے کا ترجمہ، زیدن قام ابوہ، زید کے کھڑا ہوا اس کا باپ. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کہتے ہیں کبھی جملہ ہوگا، خبر جملہ ہوگی، فلا بد من عائدین، تو ضروری ہے عائد کا ہونا، ضروری ہے کس کا ہونا، عائد، اس لیے کہ میں نے بتایا جملہ مستقل ہے، وہ کسی سے جڑنے کا محتاج ہے، لیکن جب آپ اس کو خبر بنا رہے ہیں مبتدا سے جوڑ رہے ہیں تو درمیان میں ربط کا ہونا ضروری، اور وہ چیز جو ربط دے وہ کیا کہلاتی ہے، عائد. اور عائد کی میں نے کئی صورتیں بتائیں، مثلا عائد کبھی کس کی صورت میں آتا ہے، سب سے زیادہ ضمیر کی صورت میں، کبھی الف لام کی صورت میں، کبھی اس میں اشارہ کی صورت میں، اور کبھی کہ وہ جملہ آگے تفسیر ہوتی ہے، اور کبھی بعین ہی اسی مبتدا کا دوبارہ کیا کر دیا جاتا ہے، اعادہ کر دیا جاتا ہے خبر میں. وقد یحذف، اور کبھی کبھار عائد کو حذف کر لیا جاتا ہے، کبھی کبھار عائد کو کیا کر لیا جاتا ہے، حذف کر لیا جاتا ہے، سمجھ میں آیا. حذف ہو بھی تو آپ کو تو چاہیے، آپ کو محذوف نکال کر بتلانا پڑے گا کہ یہ عائد کیا چیز ہے، سمجھ میں آیا. تو عائد مجرور کبھی ضمیر ہوتی ہے من کے ساتھ، من ہو، من ہو والا نا، اب من جار رہا ہے اور ہا ضمیر کیا ہے، مجرور، اور یہ ہا ضمیر کس کو لوٹاتے ہیں پھر، ماں مبتدا کو، بھئی اس کو ہم نے کیا بنایا مثلا عائد، تو منہ کے ساتھ جو عائد آیا کرتا ہے اس کو عموماً حذف کر لیا کرتے ہیں، قیاسن، قیاسن کیا کر لیا کرتے ہیں، حذف کر لیا کرتے ہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ جیسے مولانا آپ نے پڑھا ہدایت النحو میں، البر القر بستین درہمن، البر القر کیا ترجمہ ہے، البر گندم جو ہے، کہ القر ایک قر بستین درہمن کتنے کا ہے، ساٹھ درہم کا ہے، قر کتنے کا ہے، ساٹھ درہم کا ہے. اب یہ القر ہے مبتدا، البر ہے مبتدا اول، القر ہے مبتدا ثانی، اور بستین درہمن اس کی خبر، اور مبتدا خبر مل کر یہ خبر ہوئے کس کے لیے، مبتدا اول البر کے لیے.
تو سوال یہ یہاں پر تو کوئی عائد نہیں، القر بستین درہمن یہ خبر ہے، القر بستین درہمن یہ تو خبر ہے اور اس میں کوئی ضمیر ہی نہیں ہے، تو پھر عائد کیسے، ربط کیسے آیا؟ جواب کیا کہ یہاں پر منہ محذوف ہے، القر کے بعد کیا محذوف ہے؟ البر منہ بستین درہمن، بھائی منہ کے اندر ہا ضمیر کس کو راجع ہے؟ مبتدا اول البر کو، بھائی کس کو راجع ہے؟ یہ عائد ہے، اور یہ منہ کے ساتھ جو عائد آتی ہے ضمیر آیا کرتی ہے اس کو قیاسن کیا کر لیا کرتے ہیں، حذف کر لیا کرتے ہیں. وقد يحط فلا بد من عائد ضروری ہے، رابط کا ہونا عائد کا ہونا جملے میں، وقد يحذف اور کبھی کبھار اس کو حذف کر لیا جاتا ہے. وما وقع ظرفا فالاكثر انه مقدر بجملۃ، وما ما سے مولانا ما کیا ہے، اس میں موصول ہو ہے، اس میں موصول، اور اس میں موصول کے مدلولات ہوتے ہیں، یہ دلالت کیا کرتا ہے کسی چیز پہ. یہاں ما مدلول اس کا کیا ہے، خبر، یہ ما عبارت ہے کس چیز سے، خبر سے، کس سے عبارت ہے، خبر سے عبارت ہے، اور وہ خبر جو واقع ہو، وہ خبر جو واقع ہو، ظرفن اس حال میں کہ ظرف ہو، اس حال میں یہ ظرفن کیا ہے، حال ہے، اور وہ خبر جو واقع ہو اس حال میں کہ کیا ہو، ظرف ہو. فل اکثر انہ مقدر بجملت، تو اکثر نحویوں کے نزدیک وہ مؤول ہوگا، یعنی اس کی تاویل کی جائے گی بجملت، کس کے ساتھ، جملے کے ساتھ. وہ خبر جو ظرف واقع ہو، کیا واقع ہو، واقع ہو اس حال میں کہ ظرف ہو. بھائی بھائی یاد رکھو ظرف دو قسم پر ہے، ایک ظرف حقیقی اور ایک ظرف مجازی ہے. بھائی ظرف حقیقی کس کو کہتے ہیں، زمانے اور مکان کا نام ہے، زمانے اور مکان کا نام ہے ظرف، بھائی ظرف، ایک ظرف زمان ہے ظرف، اور اسی طرح جار مجرور کو بھی مجازن ظرف کہتے ہیں. تو کتنی قسمیں ہو گئی بھائی، ہاں یوں کہو تین ہو گئی، ایک ظرف زمان، ایک ظرف مکان، اور ایک ظرف، یا یوں کہو ایک ظرف حقیقی اور اس میں ظرف زمان بھی داخل، اور ظرف، اور دوسرا ظرف مجازی، اور وہ کس کو کہتے ہیں، جار مجرور کو کہتے ہیں. تو خبر جب واقع ہو اس حال میں کہ یہ ظرف ہو، یعنی یہ خبر کیا ہو، ظرف ہو، چاہے ظرف زمان ہو، چاہے ظرف مکان ہو یعنی ظرف حقیقی ہو، یا کیا ہو مولانا، ظرف مجازی یعنی جار مجرور ہو. مثلا میں نے کہا زید فی الدار، زید مبتدا، فی الدار اس کی خبر، فی الدار کیا ہے، تو خبر واقع ہوئی ہے اس حال میں کہ یہ کیا ہے، ظرف ہے، جار مجرور ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یا مولانا میں کہتا ہوں زید عندی، زید کیا ہے، میرے پاس ہے. اب عندہ کس میں سے ہے، ظرف مکان ہے، کیا ہے، ظرف مکان ہے. تو زید میرے پاس ہے یعنی میرے قریب ہے، میرے پاس ہے. تو یہ عندی یہ ظرف حقیقی ہے، اور زید کے لیے کیا بن رہا ہے، خبر، کیا بن رہا ہے. تو دیکھو خبر واقع ہوئی ہے اس حال میں کہ یہ خبر کیا ہے، ظرف ہے، اور کون سا ظرف ہے، ظرف، تو کبھی خبر ظرف حقیقی ہوگی، کبھی ظرف مجازی. اور آپ کو میں نے بتلایا تھا کہ جار مجرور جب بھی آ جائیں وہ آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک سے ضرور متعلق ہوں گے. جار مجرور بغیر عامل کے آ سکتے ہیں نہیں، آٹھ چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ضرور ہوگی جس سے یہ متعلق ہو جائیں گے اور وہ ان میں عمل کرے گی. بھائی اب وہ آٹھ چیزیں کون کون سی ہیں، سب سے پہلے کیا ہے، فعل ہے، ثانی کیا ہے، اس میں فاعل ہے، اس میں مفعول ہے، صفت مشبہ ہے، اس میں تفضیل ہے، مبالغے کا صیغہ ہے، اس میں فعل ہے، اور مصدر ہے. یہ آٹھ چیزیں ہیں، یہ آٹھ چیزیں.
تو جار مجرور ان آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک سے ضرور متعلق ہوگا. عبارت میں ذکر ہے فبیہا، بڑی اچھی بات ہے، اس سے جڑ رہا ہے، جوڑ دیں. اگر عبارت میں ذکر نہیں پھر آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ محذوف نکالنا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ محذوف نکالنا پڑے گا. اسی طرح تو جیسے جار مجرور کے لیے حامل چاہیے، یہ اس سے متعلق ہوتے ہیں. اسی طرح جو ظرف حقیقی ہوتا ہے جو زمانے یا مکان پر دلالت کرتا ہے وہ ظرف ہے، تو کس کے لیے ظرف ہے؟ اس کے لیے بھی حامل چاہیے ہوتا ہے. ظرف کے لیے بھی کیا چاہیے؟ تو پھر دار کے لیے مولانا حامل جیسے چاہیے، ثابتن یا ثبتا نکالتے ہیں. اسی طرح عین بھی، یہ عیندہ بھی کیا ہے؟ ظرف. اور ظرف کے لیے بھی کیا چاہیے؟ حامل چاہیے. کس کے لیے ہے یہ ظرف بھائی؟ کس کے لیے ظرف ہے؟ اب وہ حامل وہ بھی انہی آٹھ چیزوں میں سے کوئی ایک ہوگا مولانا. سمجھ میں آیا؟ ان آٹھ چیزوں میں سے کوئی ایک ہوگا، اس کے لیے یہ مفعول فی بنے گا. کیا بنے گا؟ جار مجرور تو متعلق ہوتے ہیں، اور یہ ظرف حقیقی کیا بنا کرتا ہے؟ یہ تو زمانے یا مکان کا نام ہے، تو یہ کیا بنے گا؟ مفعول فی بنے گا. اس کے لیے عامل ان آٹھ چیزوں میں سے ہوگا. اب میں نے آپ کو بتلایا بھائی کہ جب اگر عبارت میں ان کا جار مجرور کا متعلق ذکر نہ ہو یا ظرف حقیقی کا عامل عبارت میں ذکر نہ ہو، تو ان آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک کو وہاں پر کیا نکالیں گے؟ محذوف نکالیں گے. سمجھ میں آئے؟ سمجھ میں آئی بات بھائی؟ جی. اب وہ محذوف افعال عامہ میں سے عموماً نکالتے ہیں. کس میں سے؟ افعال عامہ میں سے نکالتے ہیں. افعال عامہ چار ہیں مولانا، کون، ثبوت، وجود، حصول. افعال عامہ کتنے ہیں؟ مشہور چار ہیں. کون؟ ثبوت. جلدی لکھو بھائی جلدی. کون، ثبوت، وجود، حصول. ان کو کیا کہتے ہیں؟ ان چاروں کو. کون کا معنی ہونا، بھائی اسی سے کانا ہے، اسی سے کانا. ثبوت کا معنی کسی چیز کا ثابت ہونا، ہونا. جیسے کیا ہے؟ ثبتا ہے. کیا ہے؟ اسی سے فعل ثبتا ہے، ثبوت مصدر ہے. اسی طرح اگلا کیا ہے؟ وجود. اس سے کیا ہوگا فعل؟ وجدہ ہے بھائی، وجدہ. اور کیا؟ حصول. اس سے فعل کیا ہے؟ حصل. ان کو افعال عامہ اس لیے کہتے ہیں کہ ہر فعل کے اندر ان کا معنی پایا جاتا ہے. ہر فعل میں کون بھی ہوگا، ثبوت بھی ہوگا، وجود بھی ہوگا، حصول بھی ہوگا. مثلا میں نے کہا ضرب زید عمرن، زید نے عمر کی پٹائی کی، تو ضرب کا فعل پایا گیا. تو یہاں کون، اس ضرب کے اندر کون بھی ہے، ثبوت بھی ہے، وجود بھی ہے اور حصول بھی. دیکھو جب ضرب آپ نے، زید نے لگائی، تو کون، کون پایا گیا. کون کا کیا معنی؟ ہونا. کوئی فعل ہوا یا نہیں ہوا بھائی؟ ہونا پایا گیا. ثبوت بھائی، کسی فعل کا ثبوت ہے یا نہیں؟ ثبوت بھی پایا گیا، ضرب کا ثبوت. اور مولانا حصول، ضرب کا اس میں حصول بھی پایا گیا، ضرب حاصل ہوئی ہے. اور مولانا وجود، ضرب کا وجود. تو دیکھو کون، ثبوت، وجود، کوئی دنیا کا فعل پکڑ لیں. آپ کہتے ہیں شربت الماء، میں نے کیا پیا؟ پانی پیا. تو شرب کے اندر مولانا کون بھی ہے، ہونا. کس چیز کا ہونا ہے؟ پینا. شرب کا ہونا ہے، شرب ہے مولانا، شرب. اور جی ثبوت بھی ہے، کس چیز کا؟ شرب کا. اور حصول بھی ہے، کس چیز کا؟ شرب کا. اور کیا ہے؟ وجود بھی ہے، کس چیز کا؟ شرب کا. تو پایا گیا یا نہیں؟ یہ افعال عام ہے، ہر فعل میں ان کا معنی. باقی افعال ایسے نہیں. ضرب ہے ضربا، ضرب بھائی اکلا میں ضرب ہے جی، اور ضربا میں اکلا ہے، عقل ہے. تو دیکھو وہ عام نہیں، ہر فعل میں دوسرے فعل کا معنی نہیں پایا جاتا، لیکن ان چار کا معنی ہر فعل میں پایا جاتا ہے.
تو جار مجرور ان چار میں سے کسی ایک سے متعلق ہوں گے، تو وہ جار مجرور کہلاتے ہیں متعلق، اور یہ کیا کہلاتے ہیں؟ متعلق. آپ ان میں سے یاد رکھو، آپ چاہیں تو فعل بھی نکال سکتے ہیں، آپ چاہیں تو مفرد بھی نکال سکتے ہیں. مثلا کون سے؟ زید فی الدار. آپ یہاں پر کون سے فعل بھی نکال سکتے ہیں؟ کانا. زید کانا فی الدار. فی الدار کس سے متعلق؟ کانا سے. کس سے متعلق؟ یا آپ مولانا آپ اس میں فاعل بھی نکال سکتے ہیں، یعنی مفرد بھی نکال سکتے ہیں. بھائی فعل نکالو گے تو فعل اپنے فاعل سے مل کر کیا بن جایا کرتا ہے؟ جملہ. اور اگر آپ جملہ بھی نکال سکتے ہیں، یعنی فعل بھی نکال سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو مفرد اس میں فاعل بھی، یعنی کائنون، یعنی زید کائنون فی الدار. اسی طرح ثبوت سے بناؤ، زید ثابتا فی الدار، زید ثابت فی الدار. مفرد بھی نکال سکتے ہیں، جملہ بھی. اسی طرح آپ کہتے ہیں مولانا زید حاصل فی الدار یا زید حاصل فی الدار. لیکن تو ان تین سے فعل معروف نکالتے ہیں اور اس میں فاعل نکالتے ہیں، لیکن وجود سے مولانا فعل مجهول نکالتے ہیں اور اس میں مفعول نکالتے ہیں. زید وجد فی الدار، زید وجد فی الدار، اور اس میں مفعول اس سے بناتے ہیں زید موجود. بھائی دیکھو، ثبت سے آپ نے ثابت نکالا، حصل سے حاصل، اور کانا سے کون سے؟ کائن ثابت حاصل. کون سے صیغے نکالے؟ اس میں فاعل. لیکن وجود سے آپ نے واجد نہیں نکالا، بلکہ کیا نکالا؟ موجود نکالا، اس میں مفعول نکالا. اور وہاں آپ نے نکالا تھا ثبت حصل کانا، فعل ماضی معروف. لیکن یہاں پر آپ وجدہ ماضی معروف نہیں نکالیں گے وجود میں، بلکہ کیا نکالیں گے؟ وجدہ نکالیں گے. ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ مولانا جار مجرور کے لیے یا ظرف کے لیے جو عامل ہے یا جار مجرور کے لیے جو متعلق ہے، وہ فعل بھی نکال سکتے ہیں اور مفرد بھی. تو بعض علماء کہتے ہیں مفرد نکالنا پڑے گا، بعض کیا کہتے ہیں مفرد نکالنا اولا ہے، اور بعض کیا کہتے ہیں جملہ نکالنا یعنی فعل کو مقدر نکالنا اولا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ نکالنا دونوں کا جائز، لیکن اولا کیا ہے؟ فعل یا جی اس میں فعل نکالیں گے یا مفرد نکالیں گے. تو صاحب کافیہ آپ کو بتلا رہے ہیں کہ اس صورت میں جملہ کو جملے کے ساتھ اس کی تعویل کی جائے گی، یعنی وہاں پر کیا محذوف نکالیں گے؟ فعل. کیا نکالیں گے؟ فعل کو محذوف مانیں گے وہاں پر. سمجھ میں آیا؟ وما وقع، اور وہ خبر جو واقع ہو، ظرفاً اس حال میں کہ وہ ظرف ہو، فل اکثر پس اکثر کے نزدیک، یعنی اکثر نحویوں کے نزدیک، انہ مقدر بجملت، مقدر ای مؤول بجملت. اکثر وہ ظرف مؤول ہوگا جملے کے ساتھ، مؤول یعنی اس کی تعویل کی جائے گی کس کے ساتھ؟ جملے کے ساتھ. میں نے کہا زید فی الدار، صاحب کافیہ کیا فرماتے ہیں؟ کیا تعویل کی جائے گی؟ زید ثابت فی الدار. بھائی فعل ہوگا تو جملہ بنے گا، ثابت ہو پھر تو جملہ. تو ثابت یہ معنی ہے، تعویل کس کے ساتھ کی جائے گی؟ فعل کے ساتھ اس کی تعویل. تو زید فی الدار، اس میں زید ثابت فی الدار بھی کہنا صحیح، زید ثابت فی الدار کہنا بھی، لیکن اکثر کے نزدیک کیا ہے؟ ثابت کے ساتھ تعویل ہوگی، زید ثابت فی الدار. اسی طرح میں کہتا ہوں زید، تو یہ مولانا ثابت جار مجرور فی الدار متعلق ہوئے کس سے؟ ثابت فعل کے ساتھ. اور اسی طرح اگر آپ کہتے ہیں زید عندی، تو اب بھی کیا ہوگا؟ زید ثابت عندی، تو یہ عندی مفعول فی بنے گا کس کے لیے؟ ثابت کے لیے. ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے؟
وَإِذَا كَانَ الْمُبْتَدَأُ چلیے مولانا هذا هو المرام والله اعلم بحقیقت الكلام.